बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और भाइयों। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक गरीब नेक औरत की सच्ची कहानी सुनाते हैं। ये कहानी बहुत ही दिलचस्प है। इस कहानी को सुनने से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए शुरू से लेकर आखिर तक जरूर सुनिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये कहानी एक औरत के अज़म, हौसले और ईमान की खूबसूरत मिसाल है। किसी दूर दराज इलाके के एक छोटे से गांव में मरियम नाम की एक अनपढ़ औरत रहा करती थी। उसे हमेशा अपने जाहिल होने के नाते सुनने पड़ते थे और उसे सिर्फ एक नौकरानी की तरह समझा जाता था, मगर इसके दिल में कुरान पढ़ने की शदीद ख्वाहिश थी। रमज़ान के बाबरकत महीने में जब वो नमाज और नफल अदा करती तो इसके दिल से ये दुआ निकलती कि काश वो कुरान पढ़ सकती। इसकी तड़प इस हद तक बढ़ गई थी कि वो मुसाफिरों और पढ़े लिखे लोगों से कुरान के अल्फाज के बारे में पूछती रहती थी। वो टूटे फूटे अंदाज में हरूफ को पहचानने की कोशिश करती और आखिरकार हिम्मत और लगन से इसने कुरान पढ़ना सीख लिया। रमजान का महीना था। एक रात जब रमजान की ताक रातों में से एक शब थी, वो कुरान पढ़ते हुए रो रही थी। वो अल्लाह के हजूर सजदे ज़ेर थी और इसने दुआ की कि इसके इल्म में और इजाफा हो ताकि वो दीन को और बेहतर समझ सके। यही इसकी मेहनत, सच्चाई और लगन की जीत थी। फिर यूं हुआ कि मरियम, जो कभी एक हरूफ भी नहीं पहचान सकती थी, एक एक करके कुरान के अल्फाज सीखती गई। जब भी कोई मुसाफिर या पढ़े लिखे शख्स इसके गांव से गुजरता, वो जल्दी से कुरान लेकर इनके पास जाती और पूछती, ये क्या है, इसका क्या मतलब है। कभी कोई हंसता, कभी कोई हैरान होता, मगर कुछ नेक दिल लोग उसे सिखाने लगे। दिन गुजरते गए और मरियम की मेहनत रंग लाने लगी। वो अब हरूफ जोड़कर अल्फाज पहचानने लगी, आस्ता आस्ता आयत पढ़ने लगी। कहीं महीने और साल बीत गए मगर इसने हिम्मत न हारी। फिर एक दिन ऐसा आया कि वो पूरा कुरान पढ़ने के काबिल हो गई। ये वो लम्हा था जिसका इसने ख्वाब देखा था। वो खुशी से रो रही थी, सजदे में गिर गई और अल्लाह का शुक्रिया अदा करने लगी। अब वो सिर्फ कुरान पढ़ना नहीं जानती थी, बल्कि इसके फ़हूम को भी समझने की कोशिश करने लगी। यही वो वक़्त था जब लोगों ने भी इसकी कदर करना शुरू कर दी। वही शोहर जो उसे जाहिल समझता था, हैरान था कि वो कैसे खुद से ये सब सीख गई। अब जो भी गांव में कुरान सीखना चाहता, मरियम इसकी रहनुमाई करती। इसकी मेहनत और लगन की कहानी पूरे इलाके में मशहूर हो गई और हर कोई उसे इज्जत की नजर से देखने लगा। अब वो हर रमजान में पूरा कुरान खुद पढ़ती, समझती और दूसरों को भी सिखाती। इसका शौक, जो एक नामुमकिन ख्वाब लगता था, हकीकत में बदल चुका था। ये इसकी साबित कदमी, सच्चे जज्बे और अल्लाह के करम का नतीजा था। अब मरियम की मेहनत ने एक और नई राह इख्तियार कर ली थी। वो सिर्फ कुरान पढ़ने तक महदूद न रही, बल्कि इसने तकरीबन 15 पारे हिफ्ज कर लिए थे। ये वही औरत थी जिसे लोग जाहिल समझते थे, जो कभी एक हरूफ नहीं पहचान सकती थी, मगर अब वो कुरान को दिल में बसा चुकी थी। मरियम अब सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि पूरे गांव के लिए रोशनी का मियार बन चुकी थी। वो छोटे बच्चों को कुरान पढ़ाने लगी, औरतों को दीनी तालीम देने लगी और जो भी सीखना चाहता था वो इसकी रहनुमाई करती। पहले जो लोग इस पर हंसते थे, अब हैरान रह गए थे कि ये वही मरियम है। इसका शौहर इब्राहिम, जो कि उसे हमेशा कमतर समझता था, अब खामोशी से उसे देखता रहता। एक दिन इसने मरियम से कहा, मैंने तुम्हें कभी कुछ समझा ही नहीं, मगर तुमने साबित कर दिया कि इल्म और मेहनत की कोई हद नहीं। वो जो उसे सिर्फ घर की नौकरानी समझता था,
اب خود بھی اس سے دین کے بارے میں سوالات کرنے لگا۔ اب تمام گاؤں کی عورتیں بھی اس کے پاس آتی، اپنے مسائل بیان کرتی، دین کے بارے میں پوچھتی۔ مریم نے اپنی محنت سے وہ مقام حاصل کر لیا تھا جو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ایک دن جب وہ رمضان کی ایک اور تاک رات میں نوافل پڑھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ اللہ کا شکریہ ادا کر رہی تھی کہ جس نے اسے علم کی روشنی عطا کی، عزت دی اور اسے دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سچی نیت، محنت اور اللہ پر یقین ہو تو کوئی بھی رکاوٹ انسان کو کامیابی سے نہیں روک سکتی۔ مریم جو کبھی جاہل سمجھی جاتی تھی، اب اپنے گاؤں کی سب سے قابل احترام خاتون بن چکی تھی۔ اگر کسی کے دل میں قرآن پڑھنے کی سچی خواہش ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے ضرور کھول دیتا ہے۔ علم حاصل کرنا کسی عمر یا وقت کا محتاج نہیں ہوتا، اور نہ ہی یہ ضروری ہے کہ بچپن میں ہی سیکھا جائے۔ اگر کسی کو بچپن میں قرآن پڑھنے کا موقع نہیں ملا تو وہ کسی بھی عمر میں اسے سیکھ سکتا ہے، بس ہمت، نیت اور محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ مریم کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر کوئی واقعی قرآن سیکھنا چاہتا ہے تو اللہ اسے ضرور مدد دیتا ہے۔ آج بھی اگر کوئی کہے کہ مجھے قرآن نہیں آتا یا مجھے سیکھنا مشکل لگتا ہے تو اصل میں یہ صرف ایک بہانہ ہوتا ہے۔ جب ایک ان پڑھ عورت بغیر کسی مدد کے صرف اپنی لگن سے قرآن پڑھنا اور حفظ کرنا سیکھ سکتی ہے تو باقی سب کیوں نہیں؟ اگر ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا تو سیکھنے کی نیت کرے، چھوٹے چھوٹے قدموں سے شروعات کرے، جیسے حروف پہچاننا اور آہستہ آہستہ پڑھنا۔ اس لیے میرے بہنوں، کسی سے مدد لینے میں شرم محسوس نہ کرے، چاہے وہ کوئی چھوٹا بچہ ہی کیوں نہ ہو، اور سب سے بڑھ کر اللہ سے دعا کرے کہ وہ ہمارے دل میں قرآن کی محبت ڈالے اور ہمیں علم عطا کرے۔ قرآن محض ایک کتاب نہیں، یہ زندگی کا راستہ ہے۔ جو بھی اسے سیکھنے کی کوشش کرے گا، اللہ اس کے لیے دروازے کھول دے گا۔ ہمیں خود بھی سیکھنا چاہیے اور دوسروں کو بھی سیکھنے کی ترغیب دینی چاہیے تاکہ ہم سب دین کے حقیقی علم سے روشناس ہو سکے۔ یہ کوئی کہانی نہیں ہے، یہ ایک عورت کی سچی کہانی ہے جو تاک راتوں میں جاگ کر عبادت کرتی تھی، تو یہ اس کی سچی محبت اور لگن کی علامت تھی۔ تاک راتیں 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں شب رمضان المبارک کی وہ برکت راتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے، اور سب سے زیادہ فضیلت والی رات لیلۃ القدر ہوتی ہے، جو 1000 مہینوں 83 سال سے زیادہ کی عبادت کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اس کے رات میں عبادت، دعا، ذکر الہی اور قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اسے 83 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ یہ اللہ کا ایک خاص انعام ہے جو صرف کوشش کرنے والوں کو ملتا ہے۔ تاک راتوں میں جاگنے اور عبادت کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ نماز تہجد یہ سب سے افضل عبادت ہے، خاص طور پر اگر رو کر دل سے مانگ کر پڑھی جائے۔ نمبر 2، قرآن کی تلاوت۔ قرآن اللہ کا کلام ہے اور تاک راتوں میں سے پڑھنا بے حد اجر کا ثواب بنتا ہے۔ نمبر 3، دعا۔ اس رات میں ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو جو بھی دعا یاد ہے وہ پڑھ لیجئے گا۔ نمبر 4، استغفار اور درود شریف۔ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ اور درود شریف پڑھنا چاہیے تاکہ گناہ معاف ہوں۔ نمبر 5، صدقہ اور نیکی کے کام۔ ان راتوں میں کسی کی مدد کرنا، صدقہ دینا اور اچھے اعمال کرنا بے پناہ ثواب کا باعث بنتا ہے۔ مریم کی طرح اگر ہم بھی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں، اگر ہم بھی اللہ کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں تاک راتوں کی غنیمت جاننا چاہیے۔
یہ وہ لمحات ہیں جب اللہ تعالیٰ کی رحمت بندے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ اگر کوئی ان راتوں میں سچے دل سے مانگے تو اس کی زندگی بدل سکتی ہے، اس کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں اور وہ جنت کا حقدار بن سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہے کہ اپنے وقت کو ضائع نہ کرے، ان راتوں میں اللہ کی عبادت کرے، قرآن سے جڑیے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیے تاکہ ہم بھی اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو سکیں۔ مزید اسی طرح کے سبق آموز اور دلچسپ سٹوریز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔